یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے صوبت پور میں سیاسی، سماجی و مذہبی تنظیموں اور ضلع انتظامیہ کی جانب سے ریلیاں نکالی گئیں۔ ریلیوں میں بڑی تعداد میں سیاسی و سماجی و دیگر اراکین نے شرکت کی اور کشمیر کے عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے نعرے لگائے۔ کشمیر بنے گا پاکستان، بٹ کے رہے گا ہندوستان کے نعرے لگاتے ہوئے ریلیاں شہر شہر ہوتی ہوئیں پریس کلب کے سامنے مظاہرے کیے، اور مقررین نے خطابات کرتے ہوئے کہا کہ کشمیر ہماری شارگ ہے اور اس کی حفاظت کے لیے پاکستان کا بچہ بچہ پاک فوج کے ساتھ کھڑا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کشمیر کل بھی ہمارا تھا اور رہے گا، کشمیر بن کے رہے گا پاکستان۔ علی حسن، صحبت پور، مشرق ٹی وی۔